ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਰਾਧੇ ਰਾਧੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕਿਵੇਂ ਹੋ? ਅੱਜ ਵੀ ਲੈ ਕੇ आया एक नवी स्टोरी, नवी कहानी, सिर्फ तनु वाली इश्क तो गाइस, पिछले पार्ट में हमने ये देखा था कि विधि जो है वो रेडी शेडी होकर वो अपनी ऑफिस के लिए निकल जाती है, और जो सौम्या है और उसकी बेटी वन्या, आप लोगों की चॉइस वन्या, बहुत सही। मैं भी सोच रही थी कि उस छोटी बच्ची का नाम वन्या ही ठीक है। तो वन्या आज से हमारी लाडली बेटी। तो वन्या वो उसको सोते हुए ही छोड़ के चली जाती है और वो जाती है ऑफिस। वो पहुंच ही जाती है ऑफिस। तो जाकर वो क्या करती है, वो अपनी कैबिन पर जब ढुक जाते टाइम वो अपनी पीए को पुकारती है कि लिली आओ, मेरे कैबिन पे आओ, और जो सब डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब भी लेके आओ, प्रोजेक्ट रिलेटेड सब कुछ लेके आओ, और कुछ भी मिस मत करना, जल्दी आओ क्योंकि टाइम बहुत ही कम है। तो वो भी बोलते हैं ठीक है मैम, मैं आती हूँ, आप जाइए। और ये बोलकर वो भी जल्दी जाती है। और जो लिली है वो तो भाई दौड़ कर सब कुछ समेट सुमेट कर जाती है बॉस के ऑफिस, बॉस के रूम पर। और जाते ही नॉक नूक कुछ नहीं, घुसो, डायरेक्ट घुसो, ऐसा टाइप कि अभी तो ट्रेन चली जाएगी, यहाँ पर कोई फॉर्मेलिटी नहीं होगी। तो ये करते हुए वो जाती है और उसको ऐसे आते हुए देखकर जो विधि थी वो बोलते हैं कि ये क्या है, प्रोटोकॉल कहाँ है? नॉक नॉक करके तो पूछना चाहिए ना कि मैम मैं आई कमिंग, और क्या मेरी इच्छा भी होनी चाहिए ना कि तुम्हें आने दूँ मेरी कैबिन पर। ये भूल गई क्या कि सीनियर की ऑफिस में जाते वक्त कुछ प्रोटोकॉल भी अप्लाई करना पड़ता है, सब भूल गई? तो लिली बोलती मैम अभी इस सब का कोई टाइम नहीं है, जल्दी देखिए। क्या मुझे ही ऑर्डर कर रही हो तुम? लिली समझ में आ रहा है, मुझसे मत करियो, तुम्हारी मैम हूँ मैं, मैनेजर। हाँ मैम मैनेजर होंगी, आई मीन सॉरी मैम, आप मैनेजर हैं, लेकिन अभी क्या है कि हमारा जो प्रोजेक्ट है उसका मीटिंग है 11 बजे। तो अगर आप अभी काम नहीं शुरू करेंगे तो हम शायद ही गड़बड़ कर लेंगे। हाँ ये बोलो ना कि अभी मैम आपको मैं इज्जत नहीं दे सकती क्योंकि मैं आपकी बेइज्जती का जो रास्ता है वो क्रिएट कर चुका हूँ ऑलरेडी। अगर आप अभी से काम नहीं शुरू करेंगे तो आप बेइज्जत ही होंगे। अब मेरा इज्जत देने से क्या होगा, मैं तो खुद ही आपके लिए बेइज्जती का रास्ता तैयार कर रही हूँ, ऐसा ना लिली? तो लिली बोलते मैम प्लीज़ ना, अभी नहीं। तो बोलते हाँ ठीक है बैठो और दो मुझे सारी पेपर वर्क। तो वो देती है उसको और वो बोलते अच्छा ठीक है तुम बैठो और तुम प्रेजेंटेशन की तैयारी करो, मैं सारी फाइल देखती हूँ। और वो दोनों बहुत ही ज़ोरों शोरों से काम पे लग जाते हैं, लाइक क्या बोलूँ मैं, बहुत ही ज़ोरों शोरों से लगते हैं। तो विधि तो भाई वो जब काम में लगती है वो तो मज़दूर की तरह काम करती है कि इधर ना उधर, मेरी काम ही मेरा प्यार, ऐसा टाइप। तो ऐसा करते करते 10:30 बज जाते हैं और तभी ऑफिस में आती है जो उन्हीं की टीम से एक लड़की मीशा। और मीशा आके बोलती है मैम 10:30 बज गए हैं, अभी अगर हम नहीं निकले तो शायद हम हॉल तक पहुंचते पहुंचते बहुत ही लेट हो जाएंगे और 11 बजे तक तो मीटिंग शुरू भी हो जाएगा। मैम जैसे कि हम ही हैं प्रेजेंटर तो हमें तो क्लाइंट के पहले ही पहुंचना। हाँ मिस आप भी आइए, आप भी आके मुझे ही ज्ञान दीजिए, मैं तो कुछ जानती ही नहीं, काम तो आप लोगों ने कुछ ठीक से करा भी नहीं, सब काम मेरे मत्थे मार के आप लोग ऐश करो, आराम करो। तुम लोगों ने आज अगर कोई भी गड़बड़ की मेरे प्रेजेंटेशन में, तुम लोगों की आज खैर ही नहीं, मैं तुम लोगों की ऐसी ऐसी हालत करूँगी ना। ये मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है और ये प्रोजेक्ट मुझे ही मिला है। ये फास्ट 100 प्रोजेक्ट अगर मैं कंप्लीट नहीं किया और मेरी बॉस के अगर मेरी नाक कट गई, तुम लोगों की सबकी सैलरी मैं काट दूँगी और तुम जानती हो ये मैं करूँगी ज़रूर। मैम प्लीज़ अब चलो ना।
ये तुम लोग क्या भूल गए हो कि मैं तुम्हारे मैनेजर हूँ, तुम्हारे ग्रुप का लीडर हूँ? मैम चलिए प्लीज़, मैम चलिए चलिए, इतनी बक मत कीजिए, पहले चलिए। ये बोलते हुए जो लिली और मिशा थी वो पहले ही निकल गई थी। और लिली बोलती, क्या अजीब लोग मिले हैं भाई मुझको, ये कभी मुझे इतनी वैल्यू देंगे भी कि नहीं। और वो लोग तो चले गए थे, वो जाके उनकी जो बाकी की टीम्स थे उन लोगों को बुला रहे थे कि हाँ भाई चलो अभी मीटिंग में चलना है। तो सब मिलकर चले जाते हैं। और जो विधि थी वो तो अपनी कार में जाती है और उसके साथ 5 लोग थे। और जो अदर कार थी, ऑफिस की कार थी, वहाँ पे बाकी 5-6 लोग चले जाते हैं। तो वो जाते हैं अपनी प्रेजेंटेशन देने के लिए और जाके पहुँचते हैं उस रेस्टोरेंट और होटल जो भी कर लो। वहाँ जाके देखते हैं कि हाँ भाई 11 तो कब का बज चुके हैं। वो थोड़ा सा लेट थे, लाइक 10 मिनट लेट थे। और जो क्लाइंट है वो उससे भी लेट, 20 मिनट लेट थे। और लगभग 11:30 तक वो मीटिंग चालू हो जाती है और वहाँ पे क्या धूम मचती है। अब वो जो जब मुझे बोल रही थी विधि कि भाई इतना टफ मीटिंग मैंने आज तक नहीं दिया था, इतना टफ था उस मीटिंग। और पूरा का पूरा मीटिंग जो है वो लीड कर रही थी लिली। और जो निशा है वो प्रेजेंट कर रही थी। और जो अदर्स थे वो भी अपना अपना सेक्टर्स, क्योंकि प्रेजेंटेशन ऐसा ही होता है, जो ग्रुप प्रेजेंटेशन होता है वो मेनली पार्ट के होता है कि स्मॉल स्मॉल सेक्टर में हो जाता है कि तुम ये करोगे, तुम वो करोगे। तो 11 जन की वो ग्रुप था। और जो विधि थी वो तो मैनेजर थी, वो लाइक वो सबको मैनेज करेगी और जो डील होगी वो विधि के साथ होगी। तो विधि तो थी उन सबकी हेड। तो तभी वो तो मीटिंग हो जाते हैं, सब प्रेजेंटेशन देकर ठीक ठाक टिप टॉप। और लाइक जो वो क्वेश्चनिंग करते वो भी वो देते हैं टीम लीडर्स, सॉरी टीम मेंबर्स। और तभी हमारी विधि जगह खाली होती है कि भाई बहुत हो गया, ये लोग और प्रेशर नहीं ले सकते। तो वो जाती है, जाके बोलते हैं हाँ तो जेंटलमैन अब बोलिए आपको कैसा लगा हमारा ये प्रोजेक्ट की जो सिस्टम है। वो बोलते हैं हाँ हाँ गुड गुड, बाकी तो हम बात ही कर लेंगे विधि, आपके ऊपर तो हमें सबसे ज़्यादा भरोसा है। आप जिस प्रोजेक्ट में आप हैं वो तो सक्सेसफुल होगा ही, ये तो हम जानते ही हैं। फिर भी कुछ ऑफिशियल तो है जो हमें मेंटेन करना पड़ता है। वो तो क्या ही बोले, वो तो आप जानते हैं। जी जी सर, ये तो हम जानते ही हैं, इसके लिए ही तो इतना ज़ोरों शोरों से हमने काम किया है। हाँ विधि ठीक है, तो बहुत अच्छा था प्रेजेंटेशन। और आपका टीम के जो मेंबर्स हैं वो बहुत ही एक्सीलेंट है, क्योंकि प्रेजेंटेशन हमने नहीं सोचा था कि इतना अच्छा होगा। ये लोग सभी आप सब इतने अच्छे से हमारे क्वेश्चंस का सॉल्व कर लेंगे। पर बहुत अच्छा था। हम ये डील कर रहे हैं और जो अगली संडे हम इस डील को फाइनल करेंगे। हाँ संडे इसलिए क्योंकि उस दिन सब कुछ ऑफ है, हम शांति से बैठकर वो डील कंप्लीट कर सकते हैं। तो ऐसे बोल के वो दोनों हैंडशेक करते हैं और हाँ भाई डील तो वो क्रैक कर ही चुकी थे। एक्चुअली वो बहुत ही ब्रिलियंट थे और उसका माइंड जो है ना वो इस सब चीज़ में इतना अच्छी दौड़ती है कि भाई वो इतनी डिप्लोमेटिक बातें करती है कि वो जस्ट वाओ, तुम क्या बोलूँ मैं। तो हाँ चलते हैं हम आगे। तो ये तो मीटिंग ख़त्म करके पहले तो वो क्लाइंट चले जाते हैं। तब वो सारे वो मीटिंग हॉल में बैठकर थोड़ा सा चैन की सांस लेते हैं और जो कुछ कॉफ़ी ऑर्डर करके पीते हैं, क्योंकि हाँ भाई जीत ली हमने जंग, ऐसा टाइप सेलिब्रेट करते हैं थोड़ा। और तभी वो सब निकलते हैं और जो विधि है वो बोलते हैं कि हाँ तुम सब चले जाओ और मुझे थोड़ा मार्केट में जाना था, कि मार्केट भी नहीं, मुझे थोड़ा शॉपिंग के लिए जाना था। तो कौन जाएगा मेरे साथ? तो जो होता है ना कि क्या बोलूँ, तुम लोग पागल ही हो जाओगे। जो लिली थी, मिशा थी, उसके साथ था आरना थी और 2 लोग थे। लाइक
وہ لوگ بھی بولتے میم میں جاؤں گی اور یہ میں جاؤں گی وہ دیکھ کر وہ جو لڑکے تھے اس کے گروپ میں 4 لڑکے تھے وہ بولتے ہیں میم یہ کیا بات ہوئی, ہم ایک ساتھ آئے اور یہ سب آپ کے پیچھے چلے جا رہے ہیں, یہ تو میم ٹھیک نہیں ہے نا. اور ودی جو ہے وہ ان لڑکوں کے بات سن کر وہ پورا ہکا بکا سا رہ جاتی کہ سیریسلی تمہیں لگتا ہے کہ میں ان سب کو لے کے جاؤں گی, یہ سب کو اگر میں لے کے گئی یہ لوگ میرا جیب کا حالت کیا کریں گے تمہیں پتہ بھی ہے. وہ یہ بول بھی دیتی ہے کہ تمہیں لگتا ہے کہ میں ان لوگوں کو لے کے جاؤں گی, یاد نہیں ہے کہ پچھلا بار جب میں ان کو لے کے گئی تھی تو کیا ہوا تھا میرے ساتھ, میرا پورا مہینے کا سیونگز انہوں نے ختم کر دیا تھا. تمہیں لگتا ہے کہ وہ تبھی وہ سب لگے نہیں میم آپ کے ساتھ میں جاؤں گی, میں سبھی لٹرلی سبھی بولنے لگے تھے کہ میں جاؤں گی. تو کیا ہوتا ہے نا ہر ایک گروپ میں یا پھر آفس میں کچھ رہتی ہے کہ یہ میری فیوریٹ ہے وہ میری فیوریٹ ہے. تو وہ جو ودی سب کی چہیتی تھی, وہ سب کی باتیں سنتی تھی, تھوڑا سا اسٹرکٹ تھی لیکن وہ بھی تھی صرف کام کے لیے کہ میرا کام مجھے صحیح سمے پر دے دو اگر تو میں تمہیں اپنی دنیا دے دوں گی ایسا ٹائپ. تو وہ تھوڑا سا پروفیشنل تھی. تو وہ کرتے کیا ہے, وہ لیزا, للی, میشا اور وہ خود جاتے ہیں, ٹوٹل 4 لوگ وہ جاتے ہیں اور باقی سب کو بولتے ہیں کہ آج تم لوگ گھر جاؤ اور کسی دن ہم جائیں گے, لیکن آج تھوڑا سا مجھے شاپنگ میرے لیے نہیں گھر کے لیے کرنا ہے. تو وہ بولتے ہیں میم پھر بھی وہ بولتے نہیں آج مجھے بہت دیر ہو گئی اور یہ لوگ تو ہاسٹل میں رہتے ہیں تو ان کے لیے زیادہ آسان ہوگا, تم لوگ کچھ منع مت کرنا پر تم آج نہ جاؤ, آج ہم ہی جائیں. تو وہ بولتے اچھا میم ٹھیک ہے, اور یہ بولتے ہوئے وہ اپنی راستے اور جو ودی تھی وہ اپنی راستے چلی جاتے ہیں. تو وہ جاتی ہے کیا پہلے ایک مال میں جاتی ہے, وہاں جا کر وہ ظاہر سی بات ہے وہ آج شاپنگ کرنے آئی ہے, وہ بھی ودھی اور ونیا کے لیے. تو وہ پہلے ہی کڈ سیکشن میں جاتی ہے کہ بھائی پہلے بچے, تو وہ جاتے ہیں وہ اور جو لیزا, للی اور جو نشا تھی وہ بولتی میم کڈ سیکشن میں ہم کیوں آئے ہیں, اور یہاں تو صرف آپ کو گڑیا لینی ہے کیا. اور تبھی لیزا بولتے میم آپ کو کیا ابھی ٹوائے کے ساتھ کھیلنا ہے, لائک اب آپ باربی ڈال لے کے جائیں گے. اور میشا بولتی ہے کہ میم آپ پلیز ایک وہ والا پانڈا لینا پلیز میم, پانڈا لینا مجھے بہت اچھا لگتا ہے, آپ اگر لیں گے نا تو 2-4 دن بعد میں آپ سے لے کے چلی جاؤں گی. اور یہ سن کر جو باقی 3 تھے ودھی, میشا اور للی, وہ دیکھتے گھورتے ہیں کہ ہاں میم خریدیں گی اور تم جا کے لینا ہے. تو تبھی جو لیزا ہے وہ بولتے ہیں کہ ارے کیا ہوا, تو میم تو ہماری بڑی بہن کی جیسی ہی ہے نا, تو بڑی بہن کی چیزیں تو چھوٹی بہن لے ہی سکتے ہیں. اور تبھی جو ٹونٹ کرتے ہوئے وہ ہماری ودھی بولتے ہیں ہاں کچھ لینے کے وقت میں تمہاری بڑی بہن, اور بےعزتی بھی کر دو میرا ہی, ٹھیک ہے نا. پورا ٹوٹل تم لوگ نا ٹوٹل میری چھوٹی بہن کی طرح ہو کہ تم سے ہی لوں گی اور بےعزتی بھی تمہاری ہی کروں گی. صحیح بات ہے بیٹے, صحیح بات ہے. اور یہ بول کر وہ کسی اور کو بولنے کی کوئی ٹائم نہیں دیتے, بولتے اب چلو مجھے شاپنگ کرنی ہے اور ٹائم دیکھا ہے کتنا بج گیا ہے, وہ میٹنگ میں ہی کتنا سارا ٹائم نکل گیا, اب چلو. اب یہ بولتے کہ ہاں میم چلیے پہلے سے ہی 5 بج گئے ہیں. وہ بولتے ہاں ابھی سمجھ آیا نا, اب چلو. اور وہ جا کے ڈریسز دیکھنے لگتی ہے, لائک نارملی جو گھر میں پہنے گی, کبھی اگر کہیں پر جائے گی ونیا تو کیا پہنے گی. اور وہ اتنا امیزنگ ڈریسز لیتی ہیں اس کے لیے, مانو کہ بہت ہی اچھے عمدہ. اور بچوں کی ڈریس تو ویسے ہی بہت سندر ہوتی ہے, اور دام بھی بھائی آکاش چومی. تو وہ سب لیتے ہیں, اور کچھ ٹوائے جو ہے بچے کے لیے
وہ بھی لیتی ہے. ایک پانڈا جو اس نے بولا تھا وہ بھی لیتی ہے. وہ بولتی ابھی تو یہ میرا ہے. تو لیلے بولنے لگتی ہے اور اس کو حق کری ہوئی تھی اور کچھ وہ پکڑی نہیں تھی. سب کچھ ودھی ہی پکڑی ہوئی تھی. کسی نے بھی کچھ نہیں لیا تھا. خالی جو لیسا تھی اس نے وہ اس پانڈا کو لیا ہوا تھا اور کسی چیز میں انہوں نے ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا. اور تب جاتے ہیں وہ جہاں سے ودھی شاپنگ کرتی ہے وہاں جاتے ہیں. وہاں جا کر کچھ ڈریسز لیتی ہے سومیہ کے لیے اور کچھ ساڑی بھی لیتے ہیں کہ بھائی کیسا لگتا ہے نا کہ ہاں تم میری بھی ساڑی پہن. ٹھیک ہے فرینڈ ہے پر وہ تو سوچ رہی تھی کہ اس کا جو فیلنگس تھے وہ ہم آگے سنیں گے. ابھی بول دیا نا تو یہ مزہ نہیں آئے گا. اسٹوری کے ساتھ ساتھ کچھ ان کی یادیں, کچھ اس کی فیلنگس, کچھ جو سومیہ کی فیلنگس یہ بولوں گی تو تمہیں سمجھ آئے گی. اور جو دھکا تمہیں لگنے والا ہے نا آگے اسٹوری پر وہ تو ایپک ہوگا. اس اسٹوری میں جب میں نے ان سے سنا تھا تو میرا تو لٹرلی رونا ہی آ گیا تھا کہ بھائی ایسا بھی ہو سکتا ہے. تو چلو اسٹوری میں جاتے ہیں. وہ تو ہم آگے ہی جانیں گے کیا ہوگا. تو وہ تو شاپنگ کرتی ہے اور وہ شاپنگ کرتے ہوئے جاتی ہے. وہ بولتے ہیں ہاں اب چلو کچھ کھانا ہے تم لوگوں کو. تو میشا بولتے ہیں میم مجھے یہ پانڈا دے دو. مجھے میشا نہیں سوری وہ لیسا بولتی ہے کہ میم مجھے یہ پانڈا دے دو, مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. تو وہ بولتے ہیں ہاں یہ چھوڑ کر اگر کچھ اور چاہیے تو بولو اور تم لوگوں کو کچھ کھانا ہے. تو لیسا اور میشا جو ہے وہ بولتی ہے کہ ہاں میم کچھ کھانا تو چاہیے کیونکہ ابھی تو 8 بج گئے ہیں. اتنا گھمایا ہے آپ نے اور یہ کھلونے اور یہ بچوں کی شاپنگ کی مجھے تو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا ہے کیونکہ آپ کا بھی کوئی میرج نہیں ہوا اور آپ کی چھوٹی بہن تو ایبروڈ پہ ہی ہے. تو اس کی لیے وہ بولتے ہاں ہاں چلو دیکھو گے آج تم لوگ تو پاگل ہی ہو جاؤ گے کہ کس لیے. تو بولتے ہیں میم بتائیے نا. تو وہ انسسٹ کرنے لگے کہ میم بتاؤ نا کون ہے. تو وہ بول ہی دیتے کہ میری بیٹی ہے, چلو اب جا کے دیکھنا میری بیٹی کو. تو وہ ایسے ہی وہ مستی میں بولی تھی کہ وہ بیٹی ہے. وہ اس کا ایسا بھی کوئی انٹینشن نہیں تھا. تو وہ ہاں وہ آپ کا بیٹی ہے. وہ بولتے ہاں ہاں چلو اب کچھ کھانا ہے. وہ بولتے نہیں آپ کو بیٹی کو دیکھنا ہے, چلو گھر چلو. اور یہ بول کر اس کے ہاتھوں سے وہ سب بیگ جو ہے وہ شاپنگ بیگس وہ تینوں مل کر میل بانٹ کے لے لیتے ہیں. وہ بولتے ہیں کہ میم گھر چلو مجھے ہم لوگوں کو تو آپ کو بیٹے سے ملنا ہے کہ آپ کی شادی ہی بھی نہیں ہوا اور آپ کی بیٹی بھی ہے. چلو یا پھر آپ نے چھپا رکھا ہے. وہ یہ بول کر وہ تینوں دوڑ لگاتے ہیں اور وہ بولتے ارے لے کے تو جاؤ, کار کی چابی میرے پاس ہے, تم کہاں جا رہے ہو. تو وہ بولتے ہیں میم جلدی چلو. اور یہ بول کر جو للی ہے وہ پیچھے آتی ہے اور اس کی ایک ہاتھ میں جو بیگس تھی وہ لیتی ہے اور ایک ہاتھ سے اس کو ہی کھینچتے ہوئے لے کر جاتے کہ چلو اور کچھ بات نہیں اب چلو. تو وہ سب جاتے ہیں کار کی طرف اور جو سب چیزیں تھے وہ ڈکی میں رکھتے ہیں اور بیٹھ جاتے ہیں. دھڑا دھڑ جا کے بیٹھتے ہیں. اس کو بھی بیٹھنے کی کوئی موقع نہیں دیتے, دھڑا دھڑ وہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں. اور تبھی بولتے میم چلو نا کیا کر رہے ہو باہر, چلو گاڑی چلاؤ تو جلدی, یا پھر چابی دو ہم ہی چلا جاتے ہیں. وہ بولتے ہاں تمہیں چلانا آتا ہے گاڑی. ہاں ہر وقت تو میں گاڑی چلا کے لاتی ہوں, تم لوگ کہاں سے گاڑی چلا لو گے. تو ہاں تو جانتی ہو تو کھڑی کیوں ہو, چلو نا. اور یہ بولتے ہوئے وہ بیٹھتی ہے اور وہ آج جو چھیڑتی ہے ان لوگوں کو کہ ہاں بھائی آج تو میرا دن ہے. اور وہ گاڑی اتنا دھیمے چلا رہی تھی کہ آج تو سمجھا ہو گیا. تو یہ بہت دیر جو راستہ ان کا گھر کا لائک ودھی کا گھر کا راستہ تھی وہاں سے 20 منٹ کا, اور وہ لگاتی ہے 1 گھنٹہ. اور راستے میں رکتی ہے, کچھ کھانے کے لیتی ہے, کچھ چپس لیتی ہے, کچھ ایسا ٹائپ جو ودھی کے لیے تھی ایکچولی وہ ودھی کے لیے نہیں. اور جو 3 اس کے ساتھ جا رہے تھے وہ ان کو کھانی پڑے گی. اگر وہ نہیں ملی تو اس کو پھر سے باہر بھیجے گی. تو وہ پہلے سے ہی وہ سب کچھ لے لیتی ہے اور بہت ہی کوشش کے بعد وہ جا کے پہنچتی ہے. اور
وہ لوگ نکلتے ہیں گاڑی سے، اور وہ جو سامان تھی وہ وہیں پر چھوڑ کے دوڑ کے جاتے ہیں. بھائی اس کی جو بلڈنگ تھی اس میں لفٹ تھی، وہ سب چھوڑ کے وہ لوگ سیڑھیوں سے جانے لگتے. بھائی اتنی جلدی تھی ان کو. اور پیچھے سے جو ودھی ہے وہ بولتے ارے گدھو لفٹ سے تو جاؤ، کیا کر رہے ہو. وہ بولتے میم لفٹ آنے میں دیری ہے، ہم پہنچ جائیں گے تب تک. وہ بولتے ہیں اچھا ٹھیک ہے جاؤ دیکھتے ہیں. تو وہ کیا کرتی ہے، وہ اپنی جو سامان تھی وہ لیتی ہے اور لفٹ میں جانے لگتی ہے. اور گائز آگے کے پارٹ ہم دیکھیں گے کل کہ وہ جا کے کیا دھماکہ ہوتی ہے اس کے گھر میں. اور تب تک کے لیے اچھے رہو، چنگا رہو، بھلے رہو. میری سٹوری کو اپنی پیار دیتے رہو. اور میری سٹوری اگر تم لوگوں کو پسند آ رہی ہے تو کامنٹ کر کے مجھے ضرور بتاؤ، اور اپنی دوستوں کے ساتھ شیئر کرو، لائک کرو، سبسکرائب کرو. تب تک کے لیے ٹاٹا، بائے بائے.